اللہ مالک الملک احکم الحاکمین نے اپنے بندوں کی ہدایت رہنمائی کے لیے نبیوں رسولوں کے سردار امام المجاہدین سید الاولین والآخرین رہبر رہنما مقتدا و پیشوا امام اعظم قائد اعظم مرشد اعظم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا، ظاہری باطنی خوبیاں دے کر پوری دنیا میں منتخب کر کے چن کے مصفہ مطہر بنا کر بھیجا، تو ان کے آداب بھی بیان فرمائے، یہ جو میں نے نبی بھیجا ہے، یہ جو میں نے رسول بھیجا ہے، اس کا مقام کیا ہے، ادب کیا ہے، احترام کیا ہے، محبت کیا ہے، اس کی گستاخی کیا ہے، یہ بھی اللہ نے خود بیان کیا، کیونکہ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ رسول اللہ بھیجے، نبی اللہ بنائے اور اس کا ادب کیا ہے، احترام کیا ہے، محبت کیا ہے، گستاخی کیا ہے، یہ 13ویں 14ویں 15ویں صدی کے علماء طے کریں، نہیں، جس نے رسول بھیجا، جس نے نبی بنا کے بھیجا، ان کا ادب احترام مقام شان ان کی محبت بھی وہی بیان کرے گا۔ مکہ والے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پیغام جب سنتے ناک بھون چڑھاتے، ہمارے باپ دادا کی مخالفت کرتا ہے، ہمارے عقیدے کی مخالفت کرتا ہے، ہمارے کلچر ثقافت کی مخالفت کرتا ہے، معاذ اللہ یہ مجنون، یہ دیوانہ ہے معاذ اللہ، اور کبھی کہتے کہ رہنے کے لیے حویلی نہیں ہے، چڑھنے کے لیے سواری نہیں ہے، کل تک ہماری بکریاں چراتا رہا، صبح کا کھانے کا ہوتا ہے، شام کو ہوتا نہیں ہے، ساتھیوں میں سے کوئی مر جائے، کفن کا کپڑا پورا نہیں ہے، کہتے ہیں نا رسول، یہ کیسے رسول ہو سکتا ہے؟ وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم، اول تو ہماری رہنمائی کے لیے ضرورت ہی نہیں تھی، ہم ابراہیمی، ابراہیم علیہ السلام کی اولاد، بیت اللہ بنانے والے، ہم تو بالکل ٹھیک ہیں، کوئی ضرورت نہیں ہماری رہنمائی کی، اور اگر ضرورت بھی ہے اور اللہ نے ہماری رہنمائی کرنی تھی تو پھر مکے یا طائف کا کوئی سردار ہوتا، وڈیرا ہوتا، اس پر قرآن آتا، اس پر آنا تھا، یہ رسول نہیں۔ اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا، جواب دیا اس کا، نحن قسمنا بینہم معیشتہم فی الحیات الدنیا ورفعنا بعضہم فوق بعض، جب ہم نے دنیا تقسیم کی تو اپنی مرضی کی، کسی کو دے دی، کسی سے لے لی، کسی کو پوری دی، کسی کو ادھوری دی، کسی کا چولہا جلا دیا، کسی کا بجھا دیا، کسی کشتی پار لگا دی، کسی کی ڈبو دی، جب دنیا دینے میں، دنیا تقسیم کرنے میں ہم نے اپنی مرضی کی، تو اس دنیا سے کروڑوں حصے زیادہ نبوت والی نعمت، رسالت والی نعمت، وحی والی نعمت ہم تم سے پوچھ کے دیں گے؟ تم میری رحمت کے ٹھیکے دار ہو؟ واللہ یختص برحمتہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم، اللہ تعالی کی مرضی ہے، جس کو چاہے یہ نبوت رسالت والی رحمت دے، وہ چاہے قطرے کو سمندر کر دے، یتیم کو پیغمبر، تم میری رحمت کے ٹھیکے دار ہو؟ تو جب رسالت اللہ نے دی، نبوت اللہ نے دی، اللہ فرماتے ہیں اللہ یعلم حیث یجد رسالتہ، اللہ کو پتا ہے کہ میں نے کس کو رسول بنانا ہے، کس کا بیٹا پوتا رسول بننے کے قابل ہے،
میں نے جبریل علیہ السلام کو کس کے پاس بھیجنا ہے یہ میں مولا فیصلہ کروں گا. تو جب نبی رسول اللہ نے بنایا تو ان کا ادب کیا ہے, احترام کیا ہے, بقام کیا ہے, شان کیا ہے, محبت کیا ہے, گستاخی کیا ہے, یہ بھی اللہ طے کرے گا. یہ تو کوئی بات نہ ہوئی, رسول اللہ بھیجے, نبی اللہ بھیجے, اور اس کے آداب, محبت گستاخی کے پیمانے, ادب بے ادبی کے پیمانے 13ویں 14ویں 15ویں صدی کے علماء طے کریں, یا ٹی وی پر لیکچر دینے والے طے کریں, یا اخبارات میں لکھ, یہ کون ہے, کون ہے, کون ہو تم؟ اللہ کہتے ہیں تم کون؟ اللہ میں ہوں, رسول میں نے بھیجا نا, اس کا ادب بھی میں بتاؤں گا نا, اس کا احترام بھی میں بتاؤں گا. تمہیں کیا حق ہے کہ کسی کو گستاخ کہو یا کسی کو محب کہو؟ کہو تم تو میرے بندے, غلام, نوکر, ملک, پیدا وار, بے بس, بے کس, میں رب خالق مالک جو چاہوں, جیسے چاہوں, جب چاہوں کروں, میں اپنے ہاتھ میں رکھی ہوئی یہ پیمانے, کون ہو تم؟ تو اللہ تعالی نے سورہ حجرات کے اندر اپنا اور اپنے نبی کا ادب بیان کیا, اپنا اور اپنے رسول کا ادب احترام بیان کیا. سورہ حجرات کی پہلی آیت ہے, اللہ تعالی ارشاد فرماتے ہیں, اے ایمان والوں, اللہ اور اس کے رسول سے آگے نہ بڑھو, اللہ اور اس کے رسول سے آگے قدم نہ رکھو. واتقوا اللہ, اللہ سے ڈر جاؤ, یہ پہلی دھمکی. ان اللہ سمیع علیم, بے شک اللہ سننے والا ہے اقوال کا, جاننے والا ہے اعمال کا, یہ دوسری دھمکی. میرا اور میرے پیغمبر کا ادب کرو, میری اور میرے پیغمبر کی بے ادبی سے باز آؤ. آگے دو دھمکیاں دے دی, پہلی دھمکی اللہ سے ڈرو, اور دوسری دھمکی کہ اللہ سننے والا ہے اقوال کا, جاننے والا ہے اعمال کا. تمہاری ڈائریاں لکھی جا رہی, رپورٹیں لکھی جا رہی, جگہ لکھی جا رہی ہے, وقت لکھی جا, تمہارا قول, عمل, فعل سب قلم بند ہو رہا ہے. اندھیری کالی کٹ رہا تو طوفانیں باتیں پا رہا ہو, کالے پتھروں پر چلنے والی کالی چونٹی ہو, میں مولا اس کا رنگ بھی دیکھتا ہوں, اس کے پاؤں کی آواز بھی سنتا ہوں. مت مجھے بتاؤ کون محب ہے اور کون گستاخ ہے اور کون بے ادب ہے, بہادر کون ہو تم؟ سب کچھ رپورٹ تیار ہو رہی ہے, سب لکھا جا رہا ہے. جناب لقمان نے اپنے بیٹے کو جو وصیتیں کی وہ اللہ نے قرآن میں نقل کی, ان میں ایک یہ بات ہے, یا وہ نہیں ہے, انہا ان تک مثقال حبت خردل فتکن فی صخرۃ او فی السماوات او فی الارض یأتی بها اللہ ان اللہ لطیف خبیر. میرے بیٹے, عمل سوچ سمجھ کے کرنا, پرکھنے والا بڑا دانا, پرکھنے والا بڑا باخبر ہے. میرے بیٹے, تیرا عمل زمین کے کسی کونے پہ ہو, پہاڑ کی چوٹی پر, زمین آسمان میں کسی گوشے میں ہو, اللہ کھینچ کے قیامت کے دن تیرے سامنے کر دے گا تیرا آئینہ. ان اللہ لطیف خبیر, اللہ بڑا باریک بین خبردار ہے. لا یخفا علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء, اللہ پر کوئی چیز مخفی پوشیدہ نہیں. کیا ضرورت ہے تمہیں اللہ کو بتانے کی کہ تم شور شرابہ کرو, میں محب ہوں, یہ گستاخ کون ہے؟ تو اللہ تعالی نے اس سورت کے شروع میں اپنا اور اپنے پیغمبر کا ادب بیان کیا صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کا ادب کیا ہے؟ اللہ کا ادب کیا ہے؟ سارے ادب اللہ نے بنائے, سب کے احترام اللہ نے بنائے,
سب کی شانیں اللہ نے بنائی، سب کے مقام اللہ نے بنائے، مرتبے اللہ نے بنائے، فرشتوں کے، انبیاء کے، صلحات کے، اولیاء کے، سارے مرتبے مقام اللہ نے بنائے، اور جس نے سب کو مرتبے دیے، سب کو عزتیں دی، سب کے آداب پر، اس کا کوئی ادب نہیں، اس کی کوئی عزت نہیں، اس کا کوئی احترام نہیں. مالکم لا ترجون اللہ وقارا. اور تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ اللہ کا کوئی وقار عزت کا خیال نہیں رکھتے تم؟ یار تم وہاں جاتے رہتے ہو گورنر کو ملنے کے لیے، مجھے بھی بلاوا آیا ہے گورنر کو ملنے کا، یار کچھ پروٹوکول بتاؤ، کیسے جاتے ہیں گورنر کے پاس، کیا طریقہ ہے؟ ان کے پروٹوکول ہے احکم الحاکمین، شہنشاہ زمین و آسمان کا مالک رازق، پوری دنیا کا خالق مالک، ساری دنیا کا بادشاہ شہنشاہ، اس کے کوئی ادب کوئی احترام نہیں. جس نے ساری دنیا کو، اس کا یہ ادب ہے کہ اس کے بندے بن کے رو، اس کے آگے جھکو، دوسرے کے آگے نہ جھکو، اس سے مانگو، کسی اور سے نہ مانگو، اس کی نظر میں آج چڑھاوا دو، کسی اور کے لیے نہ لو. یہ ادب ہے پہلا اللہ تعالیٰ کا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرماتے، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین بیٹھے، ایک صحابی نے رضی اللہ تعالی محبت میں آ کے کہا، ما شاء اللہ وشیتا، جو اللہ چاہے اور آپ چاہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو اللہ چاہے اور آپ چاہے، جو اللہ چاہے اور آپ چاہیں، اللہ رسول کی مرضی. جیسے آج کل مسلمان سات پشتی مسلمان ہیں، مسلمانوں کے گھر پیدا ہوئے اور تکیہ کلام ہے، اللہ رسول کی مرضی، اللہ رسول جانے، اللہ رسول حامی ہو، رب رسول کی مرضی، رب رسول حامی ہو، رب رسول مددگار ہو، رب رسول، رب رسول، اللہ رسول، رب رسول، اللہ رسول، رب رسول. ایک اللہ ہے، ایک رسول ہے، ایک خالق ہے، ایک مخلوق ہے، ایک دینے والا، ایک لینے والا، ایک آنے والا، ایک بھیجنے والا. وہ یہ، یہ وہ، وہ یہ، وہ یہ، وہ شراکت کمپنی سسٹم، دگڑ مگڑ پروگرام. تمہیں کو عقل ہی بغلولوں کا دین ہے؟ بڑا بڑا ہے، چھوٹا چھوٹا ہے، خالق خالق ہے، مخلوق مخلوق. ماشاء اللہ وشے، جو اللہ چاہے اور آپ چاہے وہ ہوتا. محمد طرف اٹھو صلی اللہ علیہ وسلم، فنا قل ما شاء اللہ وحدہ. اے میرے صحابی رضی اللہ، میرے شاگرد، قرآن کے گواہ، قرآن کے گواہ، اے صحابی، میری مجلس سے تمہیں اٹھنے کی اجازت نہیں ہے جب تک اپنا عقیدہ درست نہ کرو. قل ما شاء اللہ وحدہ، تو کہے جو ایک اللہ چاہتا ہے وہی ہو. تو کہے جو ایک اللہ چاہتا ہے وہی ہوتا ہے، تو کہے جو ایک اللہ چاہتا ہے وہی ہوتا ہے. اللہ نے میری دعائیں سنی، اللہ نے میری چاہتیں پوری کی، اللہ نے میرے مرتبے بنائے، اللہ نے میری شان بنائی، اللہ نے میرے مقامات بنائے، اللہ نے مجھے بہت کچھ دیا، بہت، لیکن میری ساری چاہتیں پوری نہیں ہوئی، میری ساری مرضیاں پوری نہیں ہوئی. میں چاہتا تھا میرے چچے ایمان لاتے نہیں لائے، میں چاہتا تھا میرا چہرہ زخمی نہ ہو لیکن ہوا، میں چاہتا تھا میرے صحابہ 70 شہید نہ ہو لیکن ہوئے، میں چاہتا تھا کہ میری بیوی پر تہمت نہ لگے لیکن لگی. اللہ نے میری دعائیں سنی، دعائیں قبول کی، مرتبے بنائے، لیکن ساری چاہتے، ساری مرضیاں میں محمد کی بھی پوری نہیں ہوئی صلی اللہ علیہ وسلم. اگر ساری میری مرضیاں پوری ہو جاتی، ساری چاہتے، تو پھر اللہ محمد میں فرق کیا؟ اللہ اللہ ہے، رسول رسول ہے، خالق خالق ہے، مخلوق مخلوق ہے، بڑا بڑا ہے، چھوٹا چھوٹا ہے. صفت کردہ کردہ، صفت کردہ کردہ الہ کہنا بیٹھی، حبیب خدا نو خدا کہنا بیٹھی. تو جو کچھ بھی کہنا، خبردار ہو کے، خبردار ہو کے، ہوشیار ہو کے، متا دا درجہ غلاماں نو دے دیں، رسالت دی کرسی اماماں نو دے دیں. اللہ کا حق اٹھا کے رسول اللہ کو دے دو صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کا حق اٹھا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دو. یہ لوگوں کی حالت بیان کر رہا ہوں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حق اٹھا کر امام کو دے دو،
اور امام کا حق اٹھا کے برادری کو دے دو اور برادری کا حق خود ہڑپ کر دو, تیرے گھر کا راج ہے. میرے صحابی رضی اللہ تعالیٰ, قل ما شاء اللہ وحدہ, تو کہے جو ایک اللہ چاہتا ہے وہی ہوتا ہے. یہ کہ عقیدہ ٹھیک کر, قرآن کے گواہ, مدرسے سے اٹھنے کی اجازت نہیں. اور مسلمانوں کا تقیہ کلام یہ ہے, اللہ رسول جانے, اللہ رسول کی مرضی, رب رسول کی مرضی, رب رسول. اور بڑی شان ہے اللہ کی قسم, صورت میں اجمل تھے, سیرت میں اکمل تھے, اخلاق میں افضل تھے, پوری دنیا میں اللہ نے چن کے بھیجا, منتخب کر کے بھیجا, آسمانوں کے مہمان بنے, نبوت رسالت ان پہ ختم ہوئی, اللہ تعالیٰ نے ان کے اشاروں سے جنت کے دروازے کھلنے ہیں, مقام محمود پر فائز ہوں گے, امت کا جھنڈا ان کے ہاتھ میں ہوگا, سارے نبی رسول آپ کے جھنڈے کے نیچے. بڑی شان, بڑا مقام ہے. بعد از خدا بزرگ تو ہی, قصہ مختصر, لیکن اللہ کا غلام ہے, اللہ کا بندہ ہے, اللہ سے مانگنے والا ہے, اللہ کے آگے جھکنے والا ہے. اتحیات میں اقرار کروایا گیا, اب تو ہوں رسول, یہ کہو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا بندہ اور اس کا رسول ہے, تب تمہاری نماز قبول ہو. یہ وہ وہ یہ وہ یہ وہ یہ وہ, کس نے تجھے کہا؟ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا تطرونی کما اطرت النصارى عیسى ابن مریم, مجھے نہ ایسے حد سے بڑھا دینا جیسے عیسائیوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو بڑھا دیا اور پیشی کرا دی اپنے رسول کی. یہ ندان دوستی ہے, اللہ کے سامنے پیشی کر, تم نے کہا تھا ان کو کیسے مسلمان ہیں, اپنے ڈھول ڈھمک کے باجے گاجے بھنگڑے ناچنے کے لیے, شور شرابے کھابے تماش بینی کے لیے. دلیل ملی تو عیسائیوں کو, تو جو عیسائی اتنا کرتے ہیں تو ہم کیوں نہ کریں, تم عیسائی ہو نہیں تو پھر ساری عمر تو رسول یہ کہتا رہا صلی اللہ علیہ وسلم کہ مجھے یہود و نصارہ کی مخالفت کرو, یہود و نصارہ کی مخالفت کرو. پہلی سورت فاتحہ میں تمہیں سبق پڑھایا گیا پانچ چھ مہینے کے کرکٹ میں کہ غیر مغضوب علیہم الضالین, مغضوب علیہم یہودی ظالم نصارہ, ان سے بچو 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 بچو. اور تمہیں دلیل بھی ملی تو عیسائیوں کی, کیسے مسلمان. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تو کہے جو ایک اللہ چاہتا ہے وہی ہو. ایک صحابی نے پوچھا آپ سے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ایو ذنب اکبر عند اللہ, گناہ تو بہت ہے, بہت گناہ ہے اور بہت جرائم ہے, لیکن میں یہ پوچھتا ہوں سب سے بڑا گناہ کون سا, سب سے بڑا گناہ کون سا؟ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ان تجعل للہ ندا وهو خلقك, کہ اللہ نے تجھ کو بنایا, تیرا قد کاٹ بنایا, تجھے دیکھنے سننے والا بنایا, تجھے چلنے پھرنے والا بنایا, وہ تیرا خالق ہے, تو اس کی مخلوق ہے, اس کا بندہ غلام ہے, ملک پیداوار ہے, اور جب تو جھکے تو کسی اور کے آگے, مانگے تو کسی اور سے مانگے, نظر نیا چڑھاوا دے تو کسی اور کے لیے. میرے امتی, سب سے بڑا پاپ, سب سے بڑا جرم, سب سے بڑی بغاوت, سب سے بڑی نمک حرامی, سب سے بڑی بغیرتی یہ ہے کہ پیدا کرنے والے نے تجھے پیدا کیا اور تو جب چکے تو کسی اور کے آگے, مانگے تو کسی اور سے, نظر میں آج چڑھاوا چڑھائے تو کسی. سب سے بڑا پاپ جرم یہ ہے میرے ساتھی. اللہ تعالیٰ تو بڑا غیرت مند. شرک اور اللہ کے ساتھ شرک, کمپنی سسٹم, اللہ سے بھی کہنا, دوسروں سے بھی کہنا, یہی ہے شرک. اس سے بچ کے رہ جا. اللہ بھی مشکل کشا ہے, دوسرے بھی مشکل کشا ہے, اللہ بھی داتا ہے, دوسرے بھی داتا ہے, اللہ بھی صحت دیتا ہے دوسرے. یہ تو بات بالکل غلط ہے کہ اللہ نے اختیارات دی. اللہ کہتا ہے جھوٹ بولتے ہیں, میں نے تو کھجور کی گٹھلی پہ پردہ اتنا نہیں دیا. یہی تو مکے والوں کا قیدا تھا کہ اللہ ہے زمین آسمان کائنات کو اس نے بنایا, لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنے بدیوں کو, بزرگوں کو, کمائی کرنے والوں کو, آجمرہ کرنے والوں کو, دیکھی کرنے والوں کو اختیارات دے دیے ہیں. مرنے کے بعد ان کی روحیں تصرف کرتی ہیں, اس بزرگ کی روح صحت دیتی ہے, اس بزرگ کی روح مرنے کے بعد رزق دیتی ہے, اس کے آستانے سے دولت ملتی ہے, اس کے آستانے سے اولاد ملتی ہے. یہی تو مسئلہ تھا جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو یہ سمجھایا کہ یہ بات غلط ہے.
شرک تو بہت اونچی بات ہے. اللہ تعالیٰ تو اپنے بندوں سے معمولی بات برداشت نہیں کرتا, معمولی بات نہیں برداشت کرتا. یوسف علیہ السلام کتنا بڑا آدمی ہے, کتنا بڑا آدمی, خود نبی, اس کا باپ یعقوب علیہ السلام نبی, اس کا دادا اسحاق علیہ السلام نبی, اس کے دادے کا بھائی اسماعیل علیہ السلام نبی رسول, اور اس کا پردادا ابراہیم علیہ السلام. کتنا اونچا آدمی. قرآن میں ایک پوری سورت یوسف علیہ السلام کے نام پر اس نے ان کا تذکرہ. عفت و عصمت کا امام, بہت اونچا آدمی ہے. تو اتنا حسین جمیل ہو کر گناہ سے بچا. جب اللہ نے سورہ یوسف میں یوسف علیہ السلام کا تذکرہ کیا نا, اور جب عورت نے بہکایا تھا, جب اس کا بیان کیا, تو اللہ نے فرمایا لِنَصْرِفَ عَنْهُ السُّوءَ وَالْفَحْشَاءَ إِنَّهُ مِنْ عِبَادِنَا الْمُخْلَصِينَ. اللہ فرماتے ہیں, اللہ اللہ اللہ, بڑا اونچا مقام. اللہ فرماتے ہیں برائی آ رہی تھی اس کی طرف, سبحان اللہ, برائی آ رہی تھی اس کی طرف, ہم نے برائی کو دور کیا. اللہ نے یہ نہیں کہا یوسف برائی کی طرف جا رہا تھا, سبحان اللہ. اللہ کہتا ہے لنصرفن السوء والفحشاء, بے حیائی, برائی یوسف کی طرف آ رہی تھی, ہم نے بے حیائی اور برائی کو دور کیا. یہ نہیں کہا کہ یوسف جا رہا تھا, سبحان اللہ, برائی آ رہی تھی, بے حیائی آ رہی تھی یوسف کی, بہت اونچی. اللہ تعالیٰ کسی بندے کو برائی سے دور, بندہ برائی کی طرف جا رہا ہو تو اللہ اس کو اس سے بچائے, یہ بڑی بات ہے. لیکن یہاں اللہ نے یہ نہیں کہا کہ یوسف جا رہا تھا, نصر فان حسو اول پاشا, بے حیائی جا رہی تھی یوسف کی طرف, برائی جا رہی تھی یوسف کی طرف, ہم نے بے حیائی اور برائی کو یوسف سے دور کیا. اور آگے فرمایا انہو من عبادنا المخلصین, وہ ہمارے مخلص بندوں میں سے تھا. اور مخلص بندہ وہ ہوتا ہے جس کے متعلق شیطان نے بھی اقرار کیا کہ یا اللہ میں تیرے بندوں کو گمراہ کروں گا, ہاں جو تیرے مخلص بندے ہوں گے نا ان پر میرا بھی وار نہیں چل سکے گا. دعا کرو اللہ ہمیں اپنے مخلص بندوں میں سے کرے, ان میں سے جن پر شیطان کا وار نہیں چلتا. اور یوسف کے متعلق اللہ نے گارنٹی نازل کر دی کہ یوسف ان میرے بندوں میں سے تھا جن پر شیطان کا وار نہیں. یوسف کا مقام, عفت و عصمت, شان والا یوسف, کتنا اونچا اس کا مقام ہے کہ گناہ سے بچنے کے لیے جیل میں گیا, گناہ سے بچنے کے لیے جیل میں گیا, کوئی اس کا قصور نہیں. اور جب جیل کے اندر ایک ساتھی قیدی رہا ہونے لگا تو اس کو کہتے ہیں فذکرنی عند ربک, یار تو رہا ہو رہا ہے, چار دن کٹھے رہے ہیں اپنے سردار بادشاہ کے پاس, میں بے گناہ کا بھی ذکر کر دینا کہ وہاں ایک بے گناہ پڑا. اب ہمارے لحاظ سے یہ کوئی عیب نہیں, ایک آدمی بے گناہ ہو اور وہ کہے کسی کو کہ یار میری فیل آگے کرو, یار اس سے ذکر کرو. لیکن نبی کا مقام بڑا اونچا ہوتا ہے. جب یہ کہا کہ اے میرے ساتھی قیدی تو رہا ہو رہا ہے, چار دن کٹھے گزارے ہیں, تو میرا ذکر کر دینا بادشاہ کے پاس, سردار کے پاس, کہ وہاں ایک بے گناہ پڑا ہے. کوئی عیب کی بات نہیں زہری طور پر, لیکن اللہ کی غیرت کو یہ بات پسند نہ آئی کہ میرا یوسف ہو کر, میرا یوسف ہو کر علیہ السلام بادشاہوں دنیا کے سرداروں کو پیغام بھیجتا ہے. فَلَبِثَ فِي السِّجْنِ بِضْعَ سِنِينَ, اتنی بات پر اللہ نے کئی سال قید اور بڑھا دی. کوئی سمجھ آئی تمہیں؟ شرک صبح شام بغاوت, شرک بغاوت ہے.
کوئی حکومت اپنی بغاوت برداشت نہیں کرتی. اللہ کے ملاقبین خالق مالک رازق خوراک غذا دینے والا, ذرے ذرے پتے پتے پہ کنٹرول کرنے والا, اپنے غلاموں میں بسوں میں کسوں متاجوں فقیروں کنگلوں کلاشوں سے اپنی بغاوت کیسے برداشت کرے گی؟ توبہ کر لے تو اللہ شرک معاف کر دیتا ہے, لیکن اگر اس بغاوت پر مرے, نوح علیہ السلام کا بیٹا ہو, ابراہیم علیہ السلام کا باپ ہو, محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا ہو, ہمیشہ جہنم میں رہے گا. لا يدخلون الجنة حتى يلد الجمل في سم الخياط, اس شرک پر مرنے والے جنت میں نہیں آ سکتے جیسے اونٹ سوئی کا سوراخ میں نہیں جا سکتے. اللہ کو یہ بغاوت برداشت نہیں ہے. شرک بغاوت تو بہت اونچی بات ہے. اللہ کو تو یوسف کی یہ بات پسند نہ آئی, کیوں پیغام بھیجتا ہے سرداروں کو؟ فلبث فی السجن قرآن, قرآن یوسف, یوسف جیسا انسان, یوسف اللہ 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 فلبث فی السجن بلا سنین, کتنی بات پر اللہ نے کئی سال قید اور بڑھا دی. ڈرو سے ڈرو, اس کا حوصلہ ہے کہ وہ تمہیں پوچھ نہیں رہا, ورنہ پکڑنے پر آئے. اللہ تعالیٰ نے یوسف کو پکڑا, اتنا اونچا انسان, اللہ تعالیٰ نے اس بات پر کئی سال قید پڑا دی. اللہ کا ادب, اللہ کا ادب, یہ نہیں کہ لوگ بیان کریں گے کہ اللہ کا ادب کیا ہے, اللہ خود بتائے گا. یہ شرک میرے ساتھ دوسروں کو ملانا, صحت دینے میں, رزق دینے میں, یہ میری بغاوت ہے اور یہ میری بے ادبی ہے. مالک اللہ ترجون للہ وقارا, تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ اللہ کا کوئی حق نہیں جس نے سب کی عزتیں بنائی؟ کیسے لوگ ہیں, اللہ کی قسم, یہ اللہ کا حوصلہ ہے؟ اللہ کا گھر بن رہا ہے, اللہ کا گھر بن رہا ہے, پیسے دو پیسے دو پیسے دو, مال لاؤ مال لاؤ, ہم اللہ کا گھر بنائیں گے, اللہ کا گھر بنائیں گے. سارے ملک میں آپ دیکھتے ہیں گھر بن گئے, بن گیا گھر, اللہ کا نام لیا, اللہ کا گھر بن رہا ہے. جب اللہ کا گھر بن رہا, اوپر لکھا یا شیخ عبد القادر شیخ اللہ, یا غوث اعظم, یا فلاں, یا امیر نین چشتی, یا فلاں, اور یا فلاں, یا فلاں, یا علی مشکل کشا فلاں, یا رسول اللہ مدد کرو, یا سارے سب سے مدد سارا لکھا ہوا ہے. اور جس کے نام پہ مسجد بنی ہے, گھر بنا ہے, اس کا نام ہی حوصلے. آج جناب دن ہے عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کا, آج پکا ہے کھایا ہے. آج جناب عبد القادر, عبد القادر ہے, دنیا میں اور تو اب ہے ہی کوئی نہیں, شاہ سفید کا مالک, زمین و آسمان کا مالک, مشکل کشا حاجی توجہ میں. آج جناب دن ہے جناب محیدی نجمیری کا, ہمیں آج اس کا اس کا, جس کے نام پہ مسجد بنی ہے اس کا کوئی دل نہیں آتا کہ آج خالص اللہ کی بات کرے. اور اللہ کہتا ہے وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا, مسجد تو اللہ کے لیے, یہاں تو اللہ کے بغیر کسی کو نہ پکارو. گھنٹہ گھنٹہ اذان کے ٹائم رمضان میں آگے پیچھے لگے رہتے ہیں, یا فلاں یا فلاں, اللہ تعالیٰ کا نام, اس کی مدد صفت سننے میں کان ترستے. مالکم لا ترجون للہ وقارا, سب کی عزتیں ادب احترام تو اللہ نے مقرر کی ہیں, اس کا کوئی نہیں ہے. یونس علیہ السلام, اللہ تعالیٰ نے ان کو بھیجا تھا نینوہ والوں کی طرف. نینوہ ایک شہر تھا, بابل و نینوہ ختم ہو گئے عراق میں, تقریباً 1.5 لاکھ کے قریب آبادی تھی. اللہ نے یونس علیہ السلام کو ان کے پاس بھیجا, نبی رسول بنا تھا, پیغام دیا, اللہ کا پیغام سنایا, انہوں نے نہیں مانا. اللہ ہر نبی رسول کو پہلے نبی و رسولوں کے حالات بتاتے ہیں. یونس علیہ السلام کو اللہ نے یہ بتایا ہوا تھا, اور یونس علیہ السلام کو اس بات کا پتہ تھا کہ جب کوئی قوم رسول کی بات نہیں مانتی, نبی کی بات نہیں مانتی, تو وہاں عذاب آتا ہے اس قوم پر, قوم عاد, قوم ثمود, قوم نوح, یہ سارے حالات سمجھ. تو یونس علیہ السلام نے سوچا ان لوگوں نے میری بات نہیں مانی, ان پر عذاب آئے, اور کہا کہ تم پر عذاب آئے, اور یہ کہہ کے یونس علیہ السلام چل پڑے. اب ہمارے لحاظ سے یہ کوئی عیب نہیں, ایک آدمی اپنی ڈیوٹی دے کے سارے گئے. آپ کسی کو بھیجیں اپنے شاگرد کو, ملازم کو, چھوٹے بھائی کو, کہ فلاں آدمی کو یہ پیغام دو, یہ کہو, وہ اس کو پیغام دینے کے بعد فارغ ہے, ہمارے لحاظ سے کوئی عیب نہیں ہے.
لیکن نبی کے مقام کے لحاظ سے اللہ کو یہ بات پسند نہیں آئی کہ جب میں نے نہیں کہا کہ جا تو کیوں گیا، کیوں گیا بستی چھوڑ کے؟ اس لیے اللہ نے ہمارے پیغمبر کو کہا ولا تکن کصاحب الحوت، محمد صلی اللہ علیہ وسلم صبر کرنا مچھلی والے کی طرح نہ ہونا. اب جو اللہ نے مدینہ دے دیا، راستہ کھل گیا، لوگ جا رہے ہیں، آپ نے صحابہ کو اجازت دے دی، جس کو یہاں تکلیف ہے، پریشانی ہے، اپنا دین نہیں بچا سکتا، اللہ نے مدینہ دے دیا، جاؤ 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 جاؤ، آپ خود نہیں گئے جب تک اللہ کا حکم نہیں آئے. اب یونس علیہ السلام چل پڑے. اب یونس علیہ السلام کے ذہن میں یہ بات نہیں تھی کہ اللہ مجھ پہ تنگی ڈالے گا یا اللہ مجھے پکڑے گا یا میں کوئی غلطی کر کے جا رہا ہوں. اگر یونس علیہ السلام کے ذہن میں یہ بات ہوتی تو کبھی نہ جاتے. تو قرآن نے یہ بیان کیا کہ آگے گئے. وہ سارا واقعہ آپ نے سنا ہے کہ یہ دفعہ پڑا ہے مچھلی کے پیٹ میں گئے. اللہ نے کہا وَظَنُّونِ اِذْ ذَهَبَ مُغَاذِبًا فَظَنَّ أَن لَّمْ نَقْدِرَ عَلَيْهِ، اس کا یہ خیال تھا کہ ہم اس پہ تنگی نہیں ڈالیں گے، اور ہم نے تنگی ڈالنی تھی کیونکہ وہ غلطی کر کے جا رہا، ہماری اجازت کے بغیر جا رہا تھا جب ہم نے نہیں کہا. اب دیکھو بظاہر لیکن اللہ نے اس کو مچھلی کے پیٹ میں بھیج دیا. اللہ تو غیرت مند ہے، وہ تو حوصلہ کر رہا ہے. شرک تو بہت بڑی بات ہے، اللہ تو چھوٹی بات برداشت نہیں کرتا، نبیوں سے نہیں کرتا. مچھلی کے پیٹ میں چلا گیا. فنادى في الظلمات ان لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين، مچھلی کے پیٹ میں پانی کی تہ میں وہ بولا اللہ الہ الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین، یا اللہ تیرے بغیر کوئی سچا معبود نہیں، تو پاک ہے ہر عیب عاجزی کمزوری سے، میں نے غلطی کی، مجھے معاف کر. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب دعا کرو تو آیت کریمہ یہ پڑھ کے دعا مانگو. کیوں؟ اللہ نے آگے فرمایا فاستجبنا له ونجیناه من الغم، ہم نے اس کی دعا قبول کی اور اس کو غم سے نجات دی. یا اللہ تو نے یونس علیہ السلام کا قصہ نازل کر دیا، ہم نے پڑھ لیا، وہ تیرا بندہ تھا، تو نے اس کو مچھلی کے پیٹ سے نجات دی، تو ہم بھی تو تیرے بندے ہیں. تو نے اس کو نجات دی اور فرمایا فلولا انہ کان من المسبحین، میرے ساتھ وسیلہ واسطہ طفیل صدقہ کہہ کے دعائیں کرنے والوں، میرے بندو مجھے براہ راست پکارو، سنو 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 سنو. اگر یہ میرا بندہ یونس، اللہ کہتا ہے اگر یہ میرا بندہ یونس، یہ نبوت والا وحی والا، اگر یہ مجھے نہ پکارتا، اگر یہ مجھے نہ پکارتا تو قیامت تک یہ مچھلی کے پیٹ میں رہتا، یہ باہر آیا مجھے پکارنے کی وجہ سے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں نبی و رسولوں کے واقعات کیوں بیان کیے؟ کسی کو آگ سے بچایا، کسی کو کنویں سے بچایا، کسی کو چھری سے بچایا، کسی کو طوفان سے بچایا. یہ اللہ نے کیوں واقع مچھلی کے پیٹ سے بچایا، یہ کیوں سنائے واقع، کیوں سنائے؟ اس لیے سنائے، نازل کیے کہ میرے بندو جب نبیوں رسولوں کتابوں والے بھائی والے بخشی روئے نبی رسول اونچی ہستیاں اونچی ہستیاں، جب ان کا مشکل کشا میں ہوں، حاجت روا میں ہوں، تو میرے بندو تمہارا مشکل کشا بھی میں ہوں، تمہارا حاجت روا بھی میں. یہ اللہ سمجھانا چاہتا ہے. سارا قرآن بھرا پڑا تو پڑھے تو سمجھ آئے نا. یا اللہ تو نے یونس کو نجات دی، ہم بھی تو تیرے بندے ہیں. فرمایا وَكَذَلِكَ نُنْجِ الْمُؤْمِنِينَ، اگر کوئی یونس کی طرح روئے گڑ گڑائے براہ راست پکارے تو میں مولا مومنوں کو بھی ایسے ہی نجات دوں گا غموں سے پریشانیوں سے جیسے میں نے یونس کو نجات دی، ہمیں یہ خوشخبری دے دی. اور یہ دعا کا طریقہ بھی سکھا دیا گیا. کیا کہ دعا کا طریقہ کیا ہے؟ کہ لا الہ الا انت، سب سے پہلے اللہ کی تعریف حمد ثنا بڑھائی بیان کر، سبحانک اس کی پاکیزگی بیان کر، اللہ خوش ہوتا ہے. اور پھر اپنی غلطی، اپنی ندامت، اپنی شرمندگی پیش کرو، پھر چمٹ کے مانگو. یہ دعا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی ضائع نہیں جاتی، یا فوراً قبول ہو جاتی ہے یا کوئی مصیبت آنے والی ٹل جاتی ہے اس دعا کی وجہ سے. میری دعا قبول نہیں، دعا تو قبول ہو گئی ہے، مجھے پتا تیرا حادثہ ہونے والا تھا تیرے بیٹے کا، تیری دعا کی وجہ سے حادثہ ٹل گیا، دعا تو قبول ہوگی. تو کہتے قبول نہیں ہوئی. اللہ فرماتے قل ما یعبؤ بکم ربی لولا دعاؤکم، میرے نبی ان کو کہہ دے
کہ تمہارے کرتوتوں کی وجہ سے، گناہوں کی وجہ سے میں تمہارا رگڑا ساتھ ہی نکال دوں، اگر یہ تمہاری دعائیں نہ ہوں، یہ تمہاری دعائیں یا اللہ رحم معافی، یا اللہ معافی، یا اللہ کرم کرم، یا اللہ یہ جو تم کہتے رہتے ہو اس کی وجہ سے میں تمہاری مصیبتیں ٹالتا رہتا ہوں، تم کہتے ہو دعا قبول، دعائیں تو قبول ہو رہی ہیں۔ تیسری بات کہ دعا ذخیرہ ہو جاتی ہے، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی ذخیرہ شدہ دعائیں نکال نکال کے نکال نکال کے اپنے بندوں کے گناہ معاف کرے گا، ان کو جنت میں داخل کرے گا، ان کے درجات بلند کرے گا۔ اس وقت یہ بے صبرے اور بے صبریاں، بے صبرے اور بے صبریاں جو کہتے ہیں اور کہتی ہیں، ساڑی تو سنتا ہی نہیں، نمازا میں پڑیاں سن، صدقہ خراب دے بھی لائی سی، سن لو ہی نہیں۔ اچھا نہیں سنتا پھر کی کریں گا، اور کو ہے نہیں تو پھر چپ کر کے لگا رہ دو گے در سے۔ یہ جو بے صبرے اور بے صبریاں کہتے اور کہتی ہیں کہ ہماری دعائیں نہیں سنتا، اللہ کی قسم قیامت کے دن یہ پچھتائیں گے، کاش جو دعائیں دنیا میں قبول ہو گئی تھیں وہ قبول نہ ہوتی، دنیا تو گزر ہی جانی تھی، جمع ہو جاتی آج قیامت، دعا کبھی ضائع نہیں ہوتی۔ اگر اس طریقے سے دعا مانگی جائے کہ سب سے پہلے اللہ کی تعریف، حمد و ثنا، بڑائی بیان کرو، سورۃ فاتحہ پڑھو، آیت الکرسی پڑھو، قل ھو اللہ احد پڑھو، جو اسم اعظم کا ہے، میں سے تین دفعہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں الحی القیوم کا ذکر کیا ہے، آیت الکرسی میں، سورۃ آل عمران کے شروع میں، سورۃ طہٰ میں، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، الف لام میم، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، وانت الوجوه الحی القیوم، پڑھ کے دعا مانگو، آیت کریمہ پڑھ کے دعا مانگو، یا رب لک الحمد کما ینبغی لجلال وجهک وعظیم سلطانک، یا اللہ تیری اتنی حمد ہے، ثنا ہے، تعریف ہے، کبریائی عظمت ہے، جیسے تیری شان اور مقام کو لائق ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ جب یہ کلمے کہے گئے نا، یا رب لک الحمد وما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، یا اللہ تیری اتنی حمد ہے، اتنی ثنا، اتنی تعریف توصیف ہے جتنے کہ تیرے جلال اور عظمت کو لائق ہے۔ رشتے حیران ہو گئے، بھی کیا لکھے یہ حدیث، کیا لکھے؟ اللہ کے پاس گئے کہ یا اللہ باقی تو آپ نے کہا اس کا دس گنا درجہ، دس سے سات سو بڑھا، اس کا کیا لکھیں؟ کہتا ہے یہ تیرا بندہ کہ تیری اتنی حمد تعریف ہے، کما ينبغي لجلال، یا رب لك الحمد کما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، یا اللہ تیری اتنی حمد تعریف توصیف ہے جیسے تیری جلال عظمت کو لائق ہے، تیری سلطنت کی عظمت کو لائق ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ اللہ نے فرمایا فرشتوں کو کہ یہ کلمے ایسے ہی لکھ دو، میں جانوں میرا بندہ جانوں۔ اللہ کی بڑائی بیان، اور بھی دعائیں ہیں، استغفار یہ پڑھو، اس کے بعد درود شریف پڑھو، اور پھر اپنی ندامت، شرمندگی، کوتاہیاں پیش کرو، یا اللہ تو تو بڑا مہربان ہے، مجھ سے غلطیاں ہو گئی، گناہ تو بہت ہیں، زمین سے لے کر آسمان تک، بارش کے قطرات سے زیادہ، اور درختوں کے پتوں سے زیادہ، سمندروں کی جھاگ سے زیادہ، یا اللہ بہت گناہ، کانوں کے، آنکھوں کے، زبان کے، ہاتھوں کے گناہ، صبح کے، شام کے، راتوں کے، بڑے گناہ ہیں، لیکن تیری رحمت سے تو زیادہ نہیں، آیا ہوں تیرے در پر تجھے غفار سمجھ کر، بخش دے مولا مجھے گناہگار سمجھ کر۔ سورہ الحجرات، سورۃ الاخلاق والآداب، یہ اخلاق اور آداب کی صورت ہے، اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے آداب بیان کیا۔ اللہ تعالیٰ یہ نہیں چاہتا کہ میرے ماننے والے، میرے نبی کے ماننے والے بے ادب ہوں۔ با ادب با نصیب، بے ادب بے نصیب۔ تو پہلی بات جو آج ہم نے سمجھی اللہ کی توفیق سے، وہ یہ کہ یہ آداب اور احترام گستاخی اور بے ادبی، یہ بھی اللہ بیان کرے گا، یہ اللہ کو حق ہے۔ یا اللہ تیرا ادب کیا ہے، تیرا احترام کیا ہے؟ اللہ بتائے، جس کو تو نے بڑا بنا کے بھیجا نبیوں رسولوں کا سردار، اس کا ادب کیا ہے، احترام کیا ہے، مقام کیا ہے، شان کیا ہے، اس کی بے ادبی کیا ہے، گستاخی کیا ہے؟ اللہ کہتا ہے میں بیان کروں گا، تمہیں کوئی حق نہیں۔ کہ اللہ تعالیٰ اور اس کے نبی سے آداب جو ہیں، صلی اللہ علیہ وسلم، 13ویں 14ویں صدی 15ویں صدی کے علماء، گلی محلے والے، ریڈیو ٹی وی والے، اخبارات والے بیان کریں، اللہ تعالیٰ بیان کرے گا۔ یہ موضوع ہے جو چل رہا ہے، اللہ کی توفیق سے آگے بھی چلے گا، کہ محب کون اور گستاخ کون، با ادب کون اور بے ادب کون۔ بات تو یہ سمجھنے والی، اور دوسری بات جو عرض کی گئی وہ بھی ابھی چل رہی ہے، کہ سب سے پہلے اللہ کا ادب، جس نے سب کو آداب دیے، سب کی عزتیں بنائی، سب کی شانیں بنائی،
سب سے پہلے اس کا ادب اور اس کا احترام, باقی سب کا بات. مالکم لا ترجون للہ وقارا, اللہ تعالیٰ کا ادب ہی نہیں احترام ہے, اللہ کے ادا میں یہ بات ہے کہ عقیدہ رکھو کہ نعمت بھی اللہ کی طرف سے, مصیبت بھی اللہ کی طرف سے, صحت بھی اللہ کی طرف سے, بیماری بھی اللہ کی طرف سے. لیکن ادب احترام کا تقاضا یہ ہے کہ جب نعمت کی بات آئے, جب صحت کی بات آئے, جب خوشحالی کی بات آئے تو کہو اللہ کا فضل و کرم ہے, اور جب بیماری مصیبت پریشانی کی بات ہے بولو ہماری غلطیوں کا نتیجہ ہے اللہ کی طرف سے, لیکن یہ ہماری غلطیوں گناہوں کا نتیجہ ہے. یہ ادب احترام. تو میرے بھائیو, اسلام ادب سکھاتا ہے, بے ادبی سے بچاتا ہے, لیکن ادب وہ جو اللہ بیان کرے, گستاخی وہ جس کو اللہ گستاخی کہے. دوسری بات, سب سے پہلے اللہ کا ادب اور اللہ کا احترام. یہ جو سبق شروع ہوا ہے آگے بھی انشاءاللہ بیان ہوگا اللہ کی توفیق سے, تو اللہ تعالی ہمیں یہ باتیں سمجھنے کی توفیق دے. اور ایک بات اور سن لو, یہ آپ سمجھتے ہیں بس میں اس کو یاد آنے کے لیے ذکر کر رہا ہوں کہ دلیل اللہ کی بات ہے یا رسول اللہ کی بات, لوگوں کی رائے دین نہیں. 5000 مولوی فتویٰ دے دے, 200 مفتی دستخط کر دے, ریڈیو ٹی وی اخبارات چیخیں, گلی محلہ علاقہ سوسائٹی سارے لوگ کہیں دین وہ نہیں. دین وہ ہے جو آسمان سے آیا ہے, کیونکہ دین آسمان سے آتا ہے, شہروں میں, پنچایتوں میں, شخصیات میں, محلوں میں, علاقوں میں طے نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ یہ بات ہمیں سمجھنے کی توفیق, یہ بنیادی بات ہے. اللہ کی قسم اگر یہ بات ہم سمجھ لیں دنیا بھی پرسکون, آخرت بھی پرسکون, اور محبتیں بڑھیں گی, ملک میں استحکام آئے گا, مالی گلی محلوں میں, برادریوں میں جو ہے قربتیں ہوں گی. اصل مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے لائن چھوڑی, خسرت دنیا والآخرہ, دنیا بھی ہماری خراب اور آخرت بھی, اور کلمہ پڑھنے والے ایک دوسرے کو ایسے دیکھتے ہیں اللہ معاف فرمائے جیسے دشمن. اس کی وجہ یہ ہے کہ پٹری سے اترے ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں یہ باتیں سمجھنے کی توفیق دے, کیونکہ یہ بنیادی بات ہے کہ کلمے میں دو کا ذکر اللہ رسول, اذان میں دو کی گواہی اللہ رسول, خطبے میں دو کا اعلان اللہ رسول, اتحیات شہر میں دو کا اقرار اللہ رسول, اور قرآن میں اتی اللہ واتی رسول, یا بات اللہ کی مانو یا رسول اعظم کی مانو, اور جب مریں گے قبر میں جائیں گے پہلا سوال رب کا, دوسرا رسول. باقی عزت ہے تمام جو دین کی خدمت کر گئے. اللہ تعالیٰ ان کی قبروں کو نور سے بھرے. اماموں کی محبت رکھو, بزرگوں سے محبت رکھو, ریا سے محبت رکھو, گلی محلے والوں کا خیال رکھو, امن سکون کی فضا بناؤ, اتفاق اتحاد کو عام کرو, سب کا خیال رکھو, بڑے کی عزت کرو, چھوٹے پہ شفقت کرو. بڑے کو دیکھو تو مجھ سے اچھا ہے اس کی نیکیاں زیادہ ہوں گی, چھوٹے کو دیکھو مجھ سے اچھا ہے اس کے گناہ کم ہوں گے. پیار محبت بانٹو, لیکن دین, ایمان, ہدایت, صراط مستقیم, نماز, میعاد, حج, روضہ, شادی, غمی, سیاست, معیشت, معاشرہ, شکل و صورت, دین وہ ہے, صراط مستقیم وہ ہے جو اللہ نے نازل کر دیا, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھا دیا. اسلام کسی کی باپ کی جاگیر نہیں, نہ کسی کی نانی اماں کا مذہب ہے, نہ قول, فتویٰ, لڑی, سلسلہ, کوئی نظام, کوئی دستور, یہ دین نہیں ہے. جیسے اللہ خالق, مالک, رازق کے مقابلہ میں مخلوق میں فرشتہ, جن, نبی, ولی کوئی بھی جو ہے مشکل کشا نہیں ہو سکتا, ایسے نبیوں رسولوں کے امام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے بعد کسی امت میں سے محدث, مفسر, علامہ, امام, مرشد, بزرگ, بڑا, اس کا قول, فتویٰ, دین نہیں ہو سکتا. یہ سیدھی سیدھی بات ہے, جیسے 2 اور 2 4. اللہ سمجھنے کی توفیق دے. آخر دعوانا الحمدللہ.